कमरे के कोने में दीवार के साथ टेक लगाए, दोनों हाथ अपनी टांगों के गिर्द लपेटे, वो आंखों में खौफ और हिरास लिए सहमी हुई निगाहों से दरवाजे की तरफ देखती शिद्दत से रो रही थी। वजूद हौले हौले लरस रहा था। न जाने कितना वक्त बीता था इस कैद खाने में। यूं लग रहा था जैसे कई सदियां बीत गई हों। न जाने वो कहाँ थी, क्यों लाई गई थी, उसे लाने वाले कौन लोग थे। इन सवालात के उसके पास कोई जवाबात नहीं थे। खौफ से लरसती वो इधर उधर देख रही थी। एक पुरतायुश कमरा था जिसमें नर्म दबी सोफा और बेड मौजूद था। अलबत्ता फर्श पर कोई कालीन नहीं था। होश में आने के बाद उसने खुद को फर्श पर पड़े हुए पाया था। वो तो आज मामूल के मुताबिक कॉलेज की छुट्टी के वक्त अपनी दोस्तों के साथ हंसी मजाक करते हुए गेट से बाहर निकली थी। फिर रोज की सब एक दूसरे को खुदा हाफिज कहकर इधर उधर मुंतशिर हो गए। किसी ने वैन पर जाना था तो किसी का बाप या भाई लेने आया हुआ था। उसका घर कॉलेज से 1.5 घंटे के फासले पर था। पहले वो कॉलेज से बस स्टॉप तक 10 मिनट का फासला पैदल तय करती, फिर वहां से अपने रूट की बस में सवार हो जाती। अगरचे उसके मोहल्ले की 3-4 दूसरी लड़कियां जो इसी कॉलेज में पढ़ती थीं वैन पर आती थीं, मगर वैन का किराया ज्यादा होने की वजह से सामिया ने बस को तरजीह दी थी। बस इस मेन रोड पर उतारती, फिर मेन रोड से आगे घर तक भी मजीद 10 मिनट का फासला था, जिसे वो तेज कदमों से तय करती घर पहुंच जाती थी, जहां उसकी माँ ज़ोहरा और बाप वक़ार अहमद हमेशा की तरह उसी का इंतज़ार कर रहे होते थे। वो दोनों वहमी तबीयत के मालिक थे। अगर कभी सामिया को मुकर्ररा वक्त पर घर पहुंचने में ज़रा सी भी देर हो जाती तो वो सख्त परेशान हो जाते थे। वक़ार अहमद परचून की दुकान चलाते थे और घर से मुल्का बैठक को ही उन्होंने दुकान बना रखा था। सामिया जब गली में दाखिल होती तो उसका बाप ग्राहकों को निमटाने के साथ साथ उसकी राह भी देख रहा होता था। वो गेट के बजाय दुकान में दाखिल हो जाती और उन्हें सलाम करती हुई अंदरूनी दरवाजे से घर के अंदर चली जाती थी, जहां जोरा उसके लिए गर्मा गर्म खाना तैयार किए बैठी होती थी। सामिया उनकी अकलौती औलाद थी और उम्मीदों का मरकज थी। वक़ार अहमद की ख्वाहिश थी कि वो अपनी बेटी को डॉक्टर बनाए, क्योंकि सामिया बहुत ज़हीन थी। फर्स्ट ईयर में उसने बोर्ड में पोजीशन ली थी, जिसकी वजह से माहाना वजीफ़ा भी मिल रहा था, जो कि उसकी तालीम पर ही खर्च हो रहा था। आजकल से निकलते वक्त उसने बहुत खुश थी, क्योंकि उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हुआ था। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि आज उस पर ऐसी आफतार टूट पड़ेगी। माँ बाप के बारे में सोच सोच कर दिल कांपा जा रहा था कि उसके अब तक घर ना पहुंचने पर उन दोनों का क्या हाल हुआ होगा। न जाने कितने घंटे हो गए थे उसे यहाँ आए हुए, मगर अभी तक कोई नहीं आया था। खौफ की शिद्दत से दिल लरस रहा था, जिस्म कांपा जा रहा था। हलक सूख कर कांटा हो चुका था, मगर प्यास का एहसास तक न था। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि उठकर दरवाजे को पीटती और चीख चिल्ला कर सवाल करती कि उसे क्यों लाया गया है। सराइस्मी की हालत में बैठी रोते हुए वो बार बार दरवाजे की तरफ देखे जा रही थी, जो न जाने कब खुलता और आगे उसे क्या देखने को मिलता। जहन में तरह तरह के खौफ और खदशात सरा रहे थे। कहीं उसे उठाने वाले लोग किसी ऐसे गैंग से तो ताल्लुक नहीं रखते जो लड़कियों का कारोबार करता हो, या कहीं हाथ पैर काट कर भीख मंगवाने वाले ग्रोह के हत्थे न चढ़ गई हो। सोशल मीडिया पर जितने भी ऐसे गैंग्स के मुतालिक वो देखती और पढ़ती रहती थी, सब एक एक करके जहन में आते उसका दिल दहलाए जा रहे थे। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था उसकी हालत भी मज़ीद ख़राब होती जा रही थी। लोगों पर मुसलसल कुरानी आयात का विर्द जारी था। अचानक दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर उसके जिस्म का हर हर उज़ू अलर्ट हुआ था। जितनी देर तक बाहर लॉक में चाबी घुमाने की आवाज़ आती रही, उतनी देर तक उसके दिल की धड़कनें भी खौफनाक हद तक ऊपर नीचे होती रही। फिर दरवाज़ा खुला और एक लंबा तड़ंगा आदमी अंदर आया। सामिया खौफ से अपनी जगह पर सिमट गई। वो एक नज़र उस पर डालकर पानी का जग मेज़ पर रखता, जिस तरह आया था उसी तरह से वापस चला गया। सामिया के अंदर इतनी हिम्मत न हुई कि उस आदमी से पूछती कि उसे यहाँ क्यों लाया गया है। पानी को देखकर हलक में प्यास के मारे कांटे चुभने लगे तो उसने पानी की तरफ हाथ बढ़ाया, मगर साथ ही ख्याल आया कि कहीं पानी में कोई चीज़ न मिलाई गई हो। इस ख्याल ने उसे पानी पीने से रोक दिया। आखिरकार जब काफ़ी देर गुजर गई और सामिया को लगा कि वो प्यास से मर जाएगी, तो उसने अपने कांपते वजूद को बमुश्किल घसीटते आगे बढ़ी
اور یوں پانی پینے لگی گویا صدیوں کی پیاسی ہو۔ پانی پینے کے بعد وجود میں ذرا سی جان محسوس ہوئی تو ایک بار پھر اس نے رونا شروع کر دیا۔ اسے روتے ہوئے کچھ دیر گزری تھی جب دروازہ ایک بار پھر کھلا۔ اس بار آنے والا شخص ایک روبدار خوبصورت پرسنالٹی کا مالک تھا۔ اس کا حلیہ بنا رہا تھا کہ وہ کوئی بے حد امیر شخص تھا۔ سامیہ آنکھوں میں خوف لیے اس انجان شخص کو دیکھ رہی تھی جو اس سے چند قدم کے فاصلے پر کھڑا تھا۔ نہ جانے کیوں بے حد غصے سے اسے گھور رہا تھا۔ کون ہیں آپ اور مجھے یہاں کیوں لائے ہیں؟ وہ ہمت کرتی اس کے سامنے اٹھ کھڑی ہوئی مگر جواب میں ایک زوردار تماچا اس کے چوتھا طبق روشن کر گیا۔ وہ لڑکھڑا کر زمین پر گر گئی تھی۔ گرتے وقت دیوار کے ساتھ سر اتنی زور سے ٹکرایا کہ بے ساختہ اس کی چیخ نکل گئی۔ آذر شاہ گھٹنوں کے بل اس کے قریب بیٹھا اور اسے بالوں سے پکڑتے اس کا چہرہ سامنے کیا۔ گندمی رنگت چہرے پر بڑی بڑی آنکھیں نمایاں تھیں جن میں آنسوؤں کے علاوہ خوف و ہراس بھی واضح نظر آ رہا تھا۔ ہونٹ کپ کپا رہے تھے۔ وہ آذر شاہ کو بے حد دہشت اور رحم طلب نگاہوں سے دیکھتے ہچکیوں سے رو رہی تھی، جبکہ آذر شاہ کے وجیح چہرے پر بے انتہا کی سفاکی اور درندگی چھائی ہوئی تھی۔ اسے اس معصوم لڑکی پر ذرا بھی رحم نہیں آ رہا تھا جو بری طرح روتے ہوئے چھوڑنے کے لیے اس کی منت کر رہی تھی۔ کون ہیں آپ اور کیوں کر رہی ہیں ایسا میرے ساتھ؟ کیا بگاڑا ہے میں نے آپ کا؟ جب وہ کسی طرح اسے چھوڑنے پر آمادہ نظر نہیں آیا تو وہ تکلیف کے مارے چلا اٹھی۔ اس کی بے رحم گرفت میں سامیہ کو اپنے سر کی رگوں میں بھی کھچاؤ محسوس ہو رہا تھا۔ کیوں کل ویڈیو بناتے وقت غور سے نہیں دیکھا تھا؟ یا ایک ہی دن میں میری شکل بھول گئی جو اب پہچان نہیں پا رہی محترمہ؟ آذر شاہ نے طنزیہ انداز میں کہتے بال چھوڑ کر اسی سختی سے اس کا بازو پکڑ کر جھٹکا تو سامیہ کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ آذر شاہ نے اس کے دونوں نازک سے بازوؤں کو اپنی آہنی گرفت میں لیا تو وہ بلبلا اٹھی۔ کون سی ویڈیو؟ میں کسی ویڈیو کے بارے میں نہیں جانتی۔ چھوڑے مجھے، کہ کیوں تکلیف دے رہے ہیں؟ وہ چیخنے لگی۔ جسٹ شٹ اپ، بند کرو چلانا۔ آذر شاہ نے اس کے نازک سے گال پر ایک اور تھپڑ دے مارا۔ وہ کچھ دیر کے لیے اس کی گرفت میں بالکل ساکت ہو گئی تھی۔ اس کا ہاتھ اتنا بھاری تھا جس گال پر پڑا اس کے والا کان سامیہ کو بند ہوتا محسوس ہوا۔ لڑکی تم ہو کون؟ اوقات کیا ہے تمہاری؟ ہمت کیسے کی تم نے آذر شاہ کی ویڈیو بنا کر اپلوڈ کرنے کی؟ معلوم نہیں تھا تمہیں کیا کہ کس کے خلاف ایسا کرنے جا رہی ہو؟ اپنے انجام کی پرواہ کیوں نہیں کی؟ بولو۔ سرد لہجے میں کہنے کے ساتھ اس نے سامیہ کا منہ دبوچا تو وہ تڑپ کر رہ گئی۔ بولو، جواب دو۔ کیوں نہیں سوچا تم نے کہ تم ایک عام معمولی سی لڑکی ہو کر آذر شاہ کے ساتھ ٹکر لے رہی ہو جو اس پورے شہر کا مالک ہے؟ وہ اس حرکت پر تمہارا کیا حال کرے گا؟ ایسا کیوں نہیں سوچا تم نے؟ وہ ہنوز اس کا جبڑا دبوچے اس پر دھاڑ رہا تھا۔ سامیہ تکلیف کی شدت سے بے حال خود کو چھڑانے کے لیے ہاتھ پیر مار رہی تھی جب اچانک آذر شاہ نے اسے اپنی گرفت سے آزاد کر دیا اور وہ دھڑام سے فرش پر گر گئی اور بلک بلک کر رونے لگی۔ یہ رونا دھونا بند کرو اور سیدھی طرح جواب دو، تم نے کیوں اور کس کے کہنے پر میری ویڈیو بنا کر اپلوڈ کی ہے؟ چند لمحے اسے گھور کر دیکھتے رہنے کے بعد وہ پھر سے اپنی ظالم گرفت میں اسے لے چکا تھا۔ کون سی ویڈیو؟ میں کچھ نہیں جانتی کسی ویڈیو کے بارے میں، پلیز مجھے چھوڑ دیں اور جانے دیں۔ وہ بلک بلک کر رو دی۔ آذر شاہ نے خون آشام نگاہوں سے اسے گھورا۔ واٹ؟ کون سی ویڈیو؟ میرے سامنے بے خبری کا ڈرامہ نہ کرو۔ مجھے سچ اگلوانا آتا ہے اور وہ میں حلق سے کھینچ کر نکلواتا ہوں۔ وہ غرا کر بولا۔ میں سچ میں نہیں جانتی کون سی ویڈیو، چھوڑیں پلیز۔ وہ اس کی ظالمانہ گرفت میں تڑپنے لگی۔ آذر شاہ نے دانت پیس کر اسے دیکھا۔ لڑکی، ناٹک تم بہت اچھا کر لیتی ہو، لیکن میں تمہارے اس ناٹک میں نہیں آنے والا۔ تم نے جو کیا ہے اس کی سزا تو تمہیں ملے گی، کیونکہ تمہاری وجہ سے کل 2 گھنٹے مجھے یعنی مشہور معروف بزنس مین اور سیاستدان آذر شاہ کو جیل میں گزارنے پڑے، صرف اور صرف تمہارے جیسی غریب اور 2 ٹکے کی لڑکی کی وجہ سے۔ حالانکہ پولیس کو تو میں جیب میں لیے پھرتا ہوں، اور ان حرام زادوں کی ہمت دیکھو، نہ صرف مجھے جیل میں ڈالا بلکہ انویسٹیگیشن کی، اور اس سب کی ذمہ دار ہو تم، کیونکہ تم نے میری ویڈیو بنا کر میڈیا پر اپلوڈ کی اور پوری عوام کو میرے پیچھے لگا دیا۔ آذر شاہ کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔
بس نہیں چل رہا تھا کہ اس لڑکی کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے۔ سامیہ نے بری طرح خوفزدہ ہو کر اسے دیکھا۔ میں قسم کھاتی ہوں میں نے کوئی ویڈیو نہیں بنائی، اور نہ میں آپ کو جانتی ہوں، بلکہ میرے پاس تو سرے سے موبائل ہی نہیں ہے۔ آپ کو کوئی شدید قسم کی غلط فہمی ہوئی ہے۔ پلیز مجھے جانے دیں، مجھے چھوڑ دیں۔ میرے والدین میری گمشدگی کی وجہ سے شدید پریشان ہوں گے۔ سامیہ روتے ہوئے کہنے لگی، اس کی منت کر رہی تھی، اسے یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ کسی ویڈیو کے بارے میں نہیں جانتی، مگر آذر شاہ کے چہرے کے تاثرات صاف بتا رہے تھے کہ وہ اس کے انکار پر یقین نہیں کر رہا، نہ وہ اس کے آنسوؤں سے متاثر ہو رہا ہے۔ میری سامنے اپنی بکواس بند کرو۔ میں آذر شاہ ہوں، کوئی معمولی شخص نہیں جو دھوکہ کھا جائے۔ تم نے جو کیا ہے اس کی سزا بھگتنے کے لیے اب تیار ہو جاؤ، اور سزا ایسی ہوگی کہ تم اپنی کلاس کے لوگوں میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گی۔ آذر شاہ کا لہجہ دہشت ناک تھا اور ساتھ ہی پراسرار بھی تھا۔ اس نے اب سے اپنی باہوں میں اس طرح بھرا کہ اس کے ارادے صاف عیاں ہو گئے۔ سامیہ کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا۔ کیا؟ نہیں، میں نے کچھ نہیں کیا، خدا کے لیے مجھے چھوڑ دیں، چھوڑ دیں مجھے۔ وہ زاروں قطار روتی، اس کی منتیں کرتی، اس کی گرفت میں قید سخت مزاحمت کر رہی تھی، مگر آذر شاہ پر تو جیسے غصے کا جنون سوار تھا۔ اس معصوم سی لڑکی کو توڑ پھوڑ کر رکھ دینا چاہتا تھا جس کی وجہ سے اس کی اتنی بدنامی ہوئی تھی۔ سامیہ نے پہلے تو پوری جان لگا کر خود کو چھڑوانے کی کوشش کی، مگر آذر شاہ کے لمبے چوڑے مضبوط وجود کے سامنے اس کی مزاحمت دم توڑ گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ حد سے گزرتا، سامیہ ہوش کھوتی اس کی باہوں میں ہی جھول گئی۔ اوف شٹ، اتنی نازک مزاجی! آذر شاہ اسے بے ہوش ہوتا دیکھ کر غصے سے دانت پیس کر رہ گیا، پھر بیڈ پر پٹخنے کے انداز میں اسے لٹایا اور وہ وہیں بیٹھ گیا تھا۔ تم مجھ سے بے ہوشی کی آڑ لے کر بچ نہیں سکتی، اس معصوم چہرے والی لڑکی کو گھورتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ اس کا ارادہ ہرگز اسے چھوڑنے کا نہیں تھا۔ اگر وہ چاہتا تو اس کی بے ہوشی کو اہمیت دیے بنا اپنا مقصد پورا کر سکتا تھا، لیکن وہ اس کے ہوش و حواس میں اسے سزا دینا چاہتا تھا، اس کی چیخیں سن کر سکون حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اسی لیے وہ اسے لے کر وہیں لیٹ گیا، اس کے ہوش میں آنے کا انتظار کرنے لگا۔ اچانک اس کے فون پر وہاب شاہ کی کال آنے لگی۔ وہ پہلے تو اگنور کرتا رہا کیونکہ اسے معلوم تھا کہ کال پک کرتے ہی وہ اسے ڈانٹنا شروع کر دیں گے۔ اگرچہ وہ دبئی میں تھے مگر اس نے یقین تھا کہ خبر ان تک پہنچ گئی ہوگی، اسی لیے وہ ان کی کال اٹھانے سے کترا رہا تھا۔ مگر جب لگاتار چھٹی کال شروع ہوئی تو نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے اٹینڈ کر لی۔ یس ڈیڈ، اس بے بادل نے خواستہ کہا۔ یس ڈیڈ کے بچے، کہاں ہو تم؟ فوراً گھر پہنچو۔ دوسری طرف وہ چلاتے ہوئے حکم دے رہے تھے۔ آذر شاہ آج تو ہرگز گھر جانے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا کیونکہ ابھی تو اسے اس چھٹانگ بھر کی لڑکی کو سزا دینی تھی، مگر سختی سے کہنے پر اپنے گھر کے لیے نکلنا ہی پڑا کیونکہ وہ شاید دبئی کے لیے گھر پہنچ چکے تھے۔ جیسے ہی وہ گھر پہنچے تو توقع کے عین مطابق وہاب شاہ غصے سے آگ بگولا ہوئے اسی کا انتظار کر رہے تھے۔ تمہیں کیا ضرورت تھی اس طرح کی فضول حرکت کرنے کی؟ الیکشن سر پر ہیں، ہمارے مخالفوں کو تو بس بہانہ چاہیے تھا ہماری ساکھ خراب کرنے کا، اور وہ تم نے انہیں مہیا کر دیا۔ ساری عزت ڈبو کر رکھتی ہے۔ کیا کیا ہمارے دشمن اور میڈیا والے، نیوز سننے کی ذرا زحمت کر لو تو پتہ چلے تمہیں۔ وہ کافی دیر اس پر گرجتے برستے رہے۔ وہ کچھ دیر تو لب نیچے سنتا رہا، پھر اپنے مخصوص اکھڑ انداز میں کہا، مجھے سب سے کوئی فرق نہیں پڑتا ڈیڈ، اور جس کی وجہ سے یہ ہوا ہے نا وہ میری سزا سے نہیں بچے گا، اسے تو میں برباد کر کے رکھ دوں گا۔ وہ غصے میں اپنے ارادے عیاں کر گیا تھا۔ وہاب شاہ نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ کیا مطلب؟ کس نے کیا ہے؟ کسی نے نہیں ڈیڈ، چھوڑیں۔ وہ انہیں ٹالتے ہوئے وہاں سے جانے لگا تھا جب وہاب شاہ نے اسے روکتے ہوئے کہا، مجھ سے جھوٹ نہ بولو آصف، تم کس کی بات کر رہے ہو؟ اس آدمی کی جسے تم نے پیٹا ہے یا اس لڑکی کی جس نے تمہاری ویڈیو بنا کر اپلوڈ کی ہے؟ دونوں کی، آذر شاہ تنک کر کہتے گھر سے جانے لگا تھا جب وہاب شاہ نے اسے روکتے ہوئے کہا، تم گھر سے باہر نہیں جاؤ گے آذر؟ کیا مطلب ڈیڈ؟ اب میں بزدلوں کی طرح گھر میں بیٹھا رہوں گا؟ آذر شاہ کے ماتھے پر بل پڑ گئے تھے۔ دیکھو آذر، ابھی تازہ تازہ معاملہ ہے، میڈیا اور ہمارے مخالفین ابھی تک واویلا مچا رہے ہیں۔ جب تک میں اس معاملے کو پوری طرح ہینڈل نہیں کر لیتا تم گھر پر ہی رہو، وہاب شاہ نے سمجھاتے ہوئے کہا۔
اب مزید کیا ہینڈل کرنا ہے ڈیڈ؟ جو ہونا تھا وہ ہو چکا، اور جو ہو چکا اس کو بدلا نہیں جا سکتا، بس جن کی وجہ سے ایسا ہوا انہیں سزا دی جا سکتی ہے۔ آذر کا لہجہ مشتعل تھا۔ تم کچھ بھی نہیں کرو گے، نہ تو اس آدمی کے ساتھ اور نہ ہی اس لڑکی کے ساتھ، اور نہ ہی تم میری اجازت کے بغیر کہیں جاؤ گے۔ وہاب شاہ کی سختی سے کہنے پر وہ اپنے کمرے میں تو چلا آیا، مگر غصے سے پیچ و تاب کھاتا رہا۔ جیسے ہی صبح ہوئی وہ چپکے سے گھر سے نکلا۔ وہاب شاہ نے اسے جاتے دیکھا تو روکنے کے بجائے خود بھی اس کے پیچھے روانہ ہو گئے۔ وہ دیکھنا چاہتے تھے وہ کہاں جاتا ہے اور کیا کرتا ہے۔ وہ سیدھا فارم ہاؤس آیا تھا۔ وہ لڑکی فرش پر بیٹھی زاروں قطار رو رہی تھی۔ آذر شاہ کو ایک مرتبہ پھر خطرناک ارادوں کے ساتھ اپنے سامنے دیکھ بری طرح ڈر گئی اور چیخنے لگی۔ اسی وقت وہاب شاہ وہاں آ گیا اور اس لڑکی کو آذر کی قید سے نجات دلا کر اس کے گھر بھجوا دیا۔ مقصد کی ناکامی پر آذر بری طرح پیچ و تاب کھا کر رہ گیا۔ وہاب شاہ نے اسے سختی سے وارننگ دی تھی کہ دوبارہ اس لڑکی کے بارے میں کسی غلط ارادے سے سوچا تو پھر مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ الیکشن قریب ہے اور میں اب مزید تمہاری کوئی غلطی برداشت نہیں کروں گا۔ آذر شاہ ناکامی پر تل ملا کر رہ گیا تھا۔ وہ غصے میں اپنے ایک دوست کے ہاں چلا گیا۔ ابھی اس بات کو 2 ہی دن گزرے تھے جب اسے پتا چلا کہ اس لڑکی نے اس پر اپنے اغوا اور زیادتی کا کیس کر دیا ہے۔ وہ دنگ رہ گیا۔ سوشل میڈیا پر ایک طوفان اس لڑکی کی حمایت میں اٹھ کھڑا ہوا۔ آذر شاہ کے خلاف نفرت بھری پوسٹنگ اور احتجاج کیا جا رہا تھا، جس نے غریب بے گناہ لڑکی کو اغوا کیا اور اس کی عزت خراب کر کے چھوڑ دیا۔ اس لڑکی کا باپ اس صدمے کو برداشت نہیں کر سکا اور چل بسا۔ سامیہ وقار کے انصاف اور آذر شاہ کی گرفتاری کے لیے ہر طرف سے آوازیں بلند ہو رہی تھی، لیکن ایک غریب اور عام فیملی سے تعلق رکھنے والی بھلا کیسے آذر شاہ کے خلاف ایسا کرنے کی جرات کر سکتی تھی؟ پھر اسے جلدی معلوم ہو گیا کہ سامیہ وقار کے اس معاملے کو آگے لانے اور اس کی بیک پر کھڑے ہو کر سپورٹ کرنے والا ان کا مخالف جمشید چودھری تھا، جو الیکشن میں آذر شاہ کا مخالف امیدوار تھا۔ وہاب شاہ اس معاملے کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ اس لڑکی سے مل کر کیس ختم کرنے کے لیے پیسے دے کر سودا کرنا چاہتا تھا، مگر اپنی اس کوشش میں وہ کامیاب نہیں ہو پا رہا تھا، کیونکہ جمشید چودھری اب کھل کر اس لڑکی کی حمایت میں سامنے آ چکا تھا۔ اس نے سامیہ وقار کی حفاظت کے لیے اس کے گھر پر گارڈز تعینات کر دیے تھے۔ جمشید شاہ کوئی اچھا انسان نہیں تھا۔ وہ محض وہاب شاہ کی ساکھ خراب کر کے اسے اتنا بدنام کر دینا چاہتا تھا کہ اپنے بیٹے کی کرتوتوں کی وجہ سے وہ الیکشن میں اس کے مد مقابل آنے کی جرات نہ کر سکے۔ اگر آ بھی جائے تو وہ آسانی سے اسے ہرا دے۔ آذر شاہ اور وہاب شاہ کو باقاعدہ کھلے عام وارننگز دی جا رہی تھی کہ اگر انہوں نے اس لڑکی کو کمزور سمجھ کر اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو اس کے حق میں اچھا نہیں ہوگا۔ وہاب شاہ نے بیٹے کو سختی سے گھر میں رہنے کی تاکید کی تھی۔ اپنے وکیل کے ذریعے وہ اس مسئلے کو ہینڈل کرنے کی کوشش کر رہا تھا، جبکہ دوسری طرف آذر شاہ کا غصے اور اشتعال کے مارے برا حال تھا۔ اس کی حالت بھوکے شیر کی مانند تھی جس لڑکی کو چیر پھاڑ کر رکھ دینا چاہتا تھا۔ وہ مسلسل اپنے خاص آدمیوں کے ساتھ رابطے میں تھا۔ اسے جمشید چودھری کا حفاظتی بند توڑ کر اس لڑکی کو اٹھوانا تھا اور پھر کچھ ایسا کرنا تھا کہ وہ لڑکی دوبارہ اس کے لیے کوئی خطرہ بننے کے لائق نہ رہتی۔ وہ اضطراب کی کیفیت میں مبتلا شدت سے منتظر تھا کہ کب وہ لڑکی اس کی دسترس میں آتی ہے۔ پھر جب اس کے آدمی جمشید چودھری کی سیکیورٹی کی ناک کے نیچے سے اس لڑکی کو نکال لائے، تب جا کر اسے سکون آیا۔ سامیہ ایک بار خود کو اس سفاک آدمی کی قید میں پا کر تھر تھر کانپ رہی تھی۔ اب تو اسے عزت کے ساتھ ساتھ اپنی موت بھی یقینی نظر آ رہی تھی۔ آذر شاہ چلتا ہوا اس کے قریب آیا۔ اس کے چہرے کے تاثرات اتنے سرد، اتنے جامد تھے کہ سامیہ کو اس پر کسی پتھر کا گمان ہوا تھا۔ وہ اس کے بے حد قریب آ کر سرد نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا، جبکہ وہ بالکل ایسی نظروں سے دیکھتے اس کے سامنے تھی جیسے ذبح ہونے سے پہلے بکری اپنے قصائی کو دیکھتی ہے۔ میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کی تھی؟ اس کی آنکھوں کی طرح لہجہ بھی انتہائی سرد تھا۔ سامیہ خاموش کھڑی لرزتی رہی۔ بولو، جواب دو، عزت لوٹی تھی میں نے کیا تمہاری؟ وہ بولا نہیں، دھاڑا تھا۔ نہیں۔ سامیہ خوف سے اچھل پڑی۔ پھر کیوں بکواس کی تم نے؟ کیوں الزام لگایا مجھ پر؟ اس کا جبڑا دبوچ کر غرایا۔ وہ اس آدمی نے زبردستی کہلوایا۔ وہ بمشکل اٹک اٹک کر بولی تھی۔ جھوٹ، پیسوں کے لیے بکی ہوگی تم۔ بتاؤ کتنے پیسے دیے اس ذلیل آدمی نے؟
नाज़र शाह ने चिल्ला कर कहते उसे इतनी जोर से पीछे की तरफ धकेला कि वो दीवार से जा टकराई। जो इल्जाम तुमने मुझ पर लगाया उसे सच साबित करूं? वो बिफर कर कहते दोबारा उसके करीब आया। सामिया का दिल दहल उठा। नहीं, खुदा के वास्ते। उसने आज़र शाह के सामने हाथ जोड़ दिए थे। मैं सच कह रही हूँ, वो आदमी मेरे घर आया था और आपके खिलाफ वो सब कुछ बोलने लगा। मैंने इनकार किया तो उसने इज्जत तार तार करने की धमकी दी। मैं डर गई थी। उसने कहा वो खुद मुझसे तस्कीन हासिल करने के बाद मुझे और मेरी माँ को मार देगा। मैंने उससे कोई पैसे नहीं लिए। वो बहुत जालिम इंसान है, आपसे भी ज्यादा। इनकार पर उसने मेरा बाजू भी चलाया। ये देखें। उसने अपनी आस्तीन ऊपर की जो बुरी तरह से जली हुई थी। वो फूट फूट कर रो दी। आज़र शाह खामोशी से बाहर निकल गया। फिर कुछ देर बाद वो दोबारा अंदर आया। सामिया ने खौफ से सर उठाकर उसकी तरफ देखा। वो शख्स न जाने अब क्या करने वाला था उसके साथ। अभी कुछ देर में हमारा निकाह है, चुपचाप निकाह नामे पर साइन कर देना, वरना तुम्हारा वो हशर होगा कि तुम सोच भी नहीं सकती। निगाहों की तरह उसका लहजा भी बेहद सर्द था। निकाह? सामिया की सांस हलक में अटक गई। हाँ, निकाह। और अगर तुमने इनकार किया तो जो कुछ निकाह के बाद होगा वो निकाह के साथ पहले ही हो जाएगा। मेरी बात का मतलब समझ रही हो ना तुम? उसने मायने खेज लहजे में कहा। और उसके साथ साथ तुम्हारी माँ की जिंदगी की भी कोई गारंटी नहीं। उसने सफाकी से कहा, नहीं, मेरी अम्मी को कुछ मत करना प्लीज। मैं निकाह करने को तैयार हूँ। माँ के जिक्र पर वो डर कर फौरन से हथियार डाल गई थी। वेरी गुड। नाज़र शाह पहली बार मुस्कुराया था। फिर आधे घंटे बाद वो उस शख्स के निकाह में थी। उसके जिस्म पर खूबसूरत रेशमी लिबास था जो वो पहनना तो हरगिज़ नहीं चाहती थी, मगर उस आज़र शाह की सर्द निगाहों से डरकर खामोशी से उसके तमाम अहकामात पर अमल करती गई। यहाँ तक कि निकाह के बाद जब वो कमरे में आया और उसका हाथ पकड़कर बेड की तरफ ले जाने लगा तो वो किसी बेजान गुड़िया की तरह उसके साथ खिंचती चली गई थी। उसकी गिरफ्त सख्त और बेरहम थी। ना वो मुज़ाहमत कर सकती थी, ना अपनी मर्जी से हरकत। उसका दिल खौफ से डूबने लगा था, मगर वो शख्स बेरहम था। उसकी ख़राब होती हालत देखकर भी उसे उस पर बिल्कुल भी तरस नहीं आ रहा था। यहाँ तक कि वो अपने होश खो बैठी, फिर भी उस शख्स ने उसे ना बख्शा। सो वो उसकी बाहों के घेरे में हिचकियों के साथ रो रही थी। क्यों रो रही हो? बुरा लग रहा है क्या? मगर इसमें बुरा क्यों? तुम तो मेरी बीवी हो ना। अब तो ऐसा तुम्हारे साथ रोज होगा। फिर रोज इस तरह रोगी क्या? आज़र शाह का लहजा तमस्कुराना था। सामिया ने उसकी गिरफ्त से निकलना चाहा तो वो मजीद बढ़ गया और साथ ही उसका रुख अपनी तरफ कर दे उसकी आंखों में आंखें डालकर बोला, तुम्हारे गायब होने से पहले खलबली मची हुई है। वो तुम्हारा खैर ख्वाह जमशेद चौधरी कहीं का पागल कुत्ते की तरह भौंकता फिर रहा है कि मैंने एक मजलूम बेचारी लड़की को फिर से अगवा कर लिया जिसके साथ पहले ज्यादती की थी। सामिया उसकी बाहों में साकित पड़ी रही। आज़र शाह एक झटके के साथ उठ बैठा और उसे भी खींच कर उठाते हुए बोला, अभी तुम्हें मेरे साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाना है। वहाँ मैं हमारा निकाहनामा दिखाकर ये कहूँगा कि तुम मेरी बीवी हो। मैंने तुमसे कुछ अर्सा पहले खुफिया तौर पर निकाह किया था। कुछ दिन पहले हमारे दरमियान एक छोटा सा झगड़ा हो गया था जिसका फ़ायदा उठाकर मेरे दुश्मन जमशेद चौधरी ने तुम्हें वरगलाया और मुझ पर झूठे इल्ज़ामात लगवा दिए। तुम चूंकि मुझसे नाराज़ थी इसीलिए जमशेद चौधरी के बहकावे में आ गई, लेकिन जब तुम्हें अपनी गलती का एहसास हुआ तो तुम वापस मेरे पास आ गई। अब हमारे दरमियान सब कुछ ठीक है। तुम वो इल्ज़ामात वापस लेती हो जो तुमने मुझ पर लगाए थे। वो उसे तहकुम भरे लहजे में कह रहा था। सामिया ने इस बात में सर हिला दिया। फिर जैसे जैसे वो कहता गया सामिया खामोशी से उसके हुक्म पर अमल करती गई। उसे नहीं मालूम था कि वो आके उसके बारे में क्या इरादा रखता था। बीवी तो उसकी बन चुकी थी, शौहराना हकूक भी वो वसूल कर रहा था, मगर उसका रवैया वही बेरहमाना था। हाँ, उसने सामिया पर इतनी मेहरबानी ज़रूर की थी कि जिस फ्लैट में उसे रखा हुआ था वहाँ उसकी माँ को भी ले आया था, मगर वो ज़्यादा दिन उसके साथ न रह सकी। एक सुबह सामिया उनके कमरे में गई तो वो साकित पड़ी थी। शायद एक के बाद मिलने वाले सदमात को बर्दाश्त करने की सकत ख़त्म हो गई थी और वो चुपके से चल दी। फ्लैट सामिया की चीखों से गूंज रहा था। बाप के बाद वो माँ को भी खो चुकी थी। नाज़र शाह ने किसी किस्म का रद्द अमल न दिया, बस खामोशी के साथ उसकी माँ का कफन दफन का इंतजाम कर दिए। कुछ अर्सा गुजरा तो आहिस्ता आहिस्ता माँ को भूल कर वो अपनी फिक्र में लग गई।
आज़र शाह अब भी वैसा ही था, रूड, बेहिस, सर्द मिजाज। सामिया के साथ वो शुरू दिन वाली ही सर्द मोहरी से पेश आता था। न जाने वो उसे कब तक अपने साथ रखने का इरादा रखता था। वो हर वक्त यही सोचती रहती थी, क्योंकि इतना तो वो जान गई थी कि वो उसे बीवी नहीं समझता, बल्कि निकाह की आड़ में महज उसका इस्तेमाल कर रहा था। न जाने कब उसका दिल भरता और वो उसे छोड़ देता। सामिया को यही खदशा लगा रहता। वो हर वक्त दुआ करती रहती कि वो उसे ना छोड़े, क्योंकि पहले जमशेद चौधरी के कहने पर उसने आज़र शाह के खिलाफ बयान दिया, तब आज़र शाह ने उसे उठवा लिया, और अब जब वो आज़र शाह के हुक्म पर जमशेद चौधरी के खिलाफ बयान दे चुकी थी, तो क्या वो उसे छोड़ देता? आज़र शाह जैसा भी था, उसकी पनाह में कम से कम वो जमशेद चौधरी से तो बची हुई थी। अब अगर आज़र शाह उसे छोड़ देता तो तहफ़्फ़ुज़ छिन जाता, और वो उसे अकेला देखकर जमशेद चौधरी अपना बदला लेने आ जाता। वो किस तरह से अपना बचाव करती? आज़र शाह ने कम से कम उससे निकाह तो किया था, ऐसे पामाल तो नहीं किया था। उसका दिल चाहता कि वो उससे इस बारे में बात करे। अगर वो उसे छोड़ने का इरादा रखता है तो तहफ़्फ़ुज़ के लिए उसके पैरों में गिरकर भी मिन्नत करने को तैयार थी। कुछ दिन तो वो रोज़ रात को आता रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसने आना कम कर दिया। सामिया को सोशल मीडिया से पता चला वो जमशेद चौधरी के मुकाबले में इलेक्शन लड़ने की तैयारियों में मसरूफ़ था। सामिया सारा दिन सोचों में घिरी परेशान बैठी रहती या माँ बाप को याद करके रोती रहती, लेकिन वो कहीं बाहर भी नहीं जा सकती थी, क्योंकि फ्लैट आज़र शाह के लोगों की निगरानी में था। फिर काफ़ी दिनों के बाद वो आया और बहुत खुश लग रहा था। सामिया उसकी खुशी की वजह जानती थी, क्योंकि उसे टीवी से पता चला था वो इलेक्शन जीत कर MNA बन चुका है। उसके मुखालिफ जमशेद चौधरी को नाकामी हुई थी। वो सामिया का हाथ पकड़कर बेडरूम में ले आया और उसे शराब की बोतल पकड़ाकर पैक तैयार करने को कहा। सामिया ये गलीज़ काम नहीं करना चाहती थी, मगर हुक्म की तामील के बिना कोई चारा नहीं था। फिर शराब के नशे में धुत होकर वो सामिया के जिस्म से खेलता रहा। जब नशा और खुमारी उतरी तो कहने लगा, बस अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं रही। मैंने MNA की पोस्ट जीत ली है, तुम्हें सिर्फ इलेक्शन तक ही बीवी बनाकर रखना था, ताकि मेरे मुखालिफिन, ख़ास तौर पर वो कमीना जमशेद चौधरी, फिर से तुम्हें मेरे खिलाफ इस्तेमाल न करे। मैंने अपना मकसद हासिल कर लिया है, लिहाजा लड़की अब तुम आज़ाद हो, अपनी मर्जी से कहीं भी जा सकती हो। आज़र शाह ने नखुवत भरे अंदाज में कहा। सामिया पहले तो फटी फटी निगाहों से उसे देखती रही, फिर उसके कदमों में बैठ गई। प्लीज़ ये जुल्म न करें, मुझे अपनी ज़िंदगी और अपने घर से बेदखल न करें। मैं बिल्कुल बेसहारा हूँ, कहाँ जाऊँगी? आपने मुझे छोड़ दिया तो अकेला देख वो जमशेद चौधरी बदला लेने के लिए आ जाएगा। मैं क्या करूँगी? वो मुझे नहीं छोड़ेगा, प्लीज़ मुझ पर रहम करें, अपना तहफ़्फ़ुज़ न छीनें। उसके कदमों में बैठी गिड़गिड़ा रही थी। आज़र शाह ने बेसारी से उसे देखा था। लड़की, तुम तो गले ही पड़ गई हो। ये मेरा एहसान है कि मैं तुम्हें जिंदा छोड़ रहा हूँ। मेरी जगह अगर जमशेद चौधरी या उस जैसा कोई और होता तो मकसद पूरा हो जाने के बाद तुम्हें खामोशी से मरवा देता, ताकि आइंदा कभी उसके लिए ख़तरा न बन सको। लेकिन ये मेरा एहसान है कि मैं तुम्हें जिंदा जाने दे रहा हूँ। हाँ तो मत करें ये एहसान, मारना है तो मार दें। जमशेद चौधरी के हाथ लगने से बेहतर है कि मैं आपके हाथों मर जाऊं। वो फूट फूट कर रोने लगी थी। आज़र शाह के माथे पर बल पड़ गए। उसने बेहद उकताहट बड़े अंदाज में उसका रोना मुलाहिजा किया था। क्या ड्रामा है ये, जान छोड़ो मेरी, ना लिए होते खुद से बड़े लोगों के साथ पंगे। अब जमशेद चौधरी से मैं क्यों तुम्हें बचाता फिरूं, जबकि सबसे पहले तो तुमने मेरे साथ बुरा किया। तुम्हारी वजह से मैं इतना बदनाम हुआ, अब किस मुंह से मदद मांग रही हो मुझसे? आज़र शाह ने उसे घूरते हुए याद दिलाया। लेकिन मैं आपकी बीवी भी तो हूँ, मेरी हिफाजत करना आपकी जिम्मेदारी है। सामिया के लहजे में बेबसी ही बेबसी थी, मगर आज़र शाह के सीने में जैसे दिल नहीं पत्थर था। उसके बीवी कहने पर उसने जोरदार कहका लगाया। तुम्हें किसने कहा कि तुम मेरी बीवी हो? वो निकाह तो जाली था, महज एक ड्रामा, इलेक्शन जीतने के लिए, महज अपनी पोजीशन क्लियर करने के लिए। वो हंस रहा था और सामिया शशतर बैठी उसे देखती रही। फिर कुछ कहे बिना उठी और खामोशी से उसके फ्लैट से निकल गई। आज़र शाह की हंसी को एकदम ब्रेक लगा था। उसे जाता देखकर एक पल के लिए उसे अजीब सी बेचैनी महसूस हुई थी, जैसे वो नज़रअंदाज कर गया था। आज़र शाह के फ्लैट से निकलकर उसे समझ नहीं आई कि कहाँ जाए। अभी वो रोड पर ही खड़ी थी जब एक गाड़ी तेज़ी से उसके करीब आकर रुकी और बिजली किसी तेज़ी से उसे अंदर खींच लिया। आज़र शाह का मुलाजिम जो ये सब देख रहा था उसे बताने के लिए तेज़ी से अंदर की तरफ भागा था। कुछ देर बाद आज़र शाह इंतहाई ख़तरनाक तेवरों के साथ बाहर आया था।
کس طرف گئی ہے وہ گاڑی؟ ملازم نے دھاڑ کر پوچھتے ہوئے وہ جلدی سے اپنی گاڑی میں بیٹھا اور اس طرف روانہ ہو گیا۔ اس کے دماغ میں جکڑ چل رہا تھا۔ کچھ دیر قبل جس قدر اطمینان سے اس نے کہا تھا کہ وہ کیوں جمشید چودھری سے اس کی حفاظت کرتا پھرے، اب اسے جمشید چودھری کے دسترس میں سوچ کر ہی اس کا دماغ غصے سے پھٹ رہا تھا۔ دل چاہ رہا تھا جا کر جمشید اس کی گردن مروڑ دے۔ اپنے آدمی اور گارڈز کو اس نے پہلے ہی فون کر دیا تھا اور کچھ دیر بعد اسے اپنے آدمیوں کی 2 گاڑیاں آتی ہوئی نظر آئی تھیں۔ چند منٹوں میں ہی وہ جمشید چودھری کی رہائش گاہ کو گھیر چکا تھا، مگر جمشید چودھری اپنے آدمیوں سمیت گدھے کے سر سے سینگ کی طرح اپنے بنگلے سے غائب ہو چکا تھا۔ آذر شاہ غیظ و غضب میں مبتلا اس کے بنگلے پر توڑ پھوڑ کر رہا تھا۔ کچھ دیر میں یہ خبر سوشل میڈیا پر گردش کرنے لگی کہ ایم این اے آذر شاہ کی بیوی کو جمشید چودھری نے اٹھوا لیا تھا اور کہیں غائب ہو گیا تھا۔ آذر شاہ باوجود کوشش کے اس کا پتہ لگانے میں ناکام ہو رہا تھا۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا آذر شاہ کا غصہ اور جنون بڑھ رہا تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح ہر جگہ جمشید چودھری کو ڈھونڈ رہا تھا اور پھر کئی گھنٹوں کے بعد جمشید چودھری خود ہی سامنے آ گیا تھا۔ میڈیا کو ساتھ لے کر وہ پولیس کے پاس گیا تھا۔ سامیہ بھی اس کے ساتھ تھی۔ اس کا کہنا تھا اس نے آذر شاہ کی بیوی کو اغوا نہیں کیا بلکہ وہ خود اس کے پاس آئی تھی، کیونکہ دراصل وہ آذر شاہ کی بیوی ہے ہی نہیں۔ آذر شاہ جعلی نکاح کی آڑ میں اسے استعمال کرتا رہا۔ اپنا مقصد حاصل کر لینے کے بعد اس نے سامیہ پر یہ انکشاف کیا اور پھر اسے بے سہارا لڑکی کو گھر سے نکال دیا۔ میں تو محض اسے سہارا دینے کے لیے اس کی مدد کرنا چاہ رہا تھا، کیونکہ اس نے مجھ سے درخواست کی ہے کہ میں اسے اپنا لوں اور مجھ سے آذر شاہ کا یہ ظلم دیکھا نہیں گیا، اسی لیے میں اس لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، تمام میڈیا اور پولیس کی موجودگی میں، اور ساتھ ہی مجھے سیکیورٹی بھی چاہیے، کیونکہ آذر شاہ سے اب مجھے اور میری ہونے والی بیوی کو جان کا خطرہ ہے۔ سامنے جو اس کے ساتھ موجود تھی اس نے بھی حرف بحرف تصدیق کر دی کہ واقعی آذر شاہ جعلی نکاح کی آڑ میں اس کا جسمانی استحصال کرتا رہا اور جب دل بھر گیا تو اسے دھتکار کر گھر سے نکال دیا۔ اس کا اب اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ اس نے اپنے تحفظ کے لیے جمشید چودھری کو خود نکاح کی درخواست کی ہے۔ آذر شاہ نے جب یہ سنا تو ششدر رہ گیا۔ اس نے تو محض سامیہ کو ڈرانے کے لیے جعلی نکاح کا جھوٹ بولا تھا، ورنہ حقیقت میں اس کو اسے چھوڑنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، کیونکہ سامیہ وقار اسے اچھی لگنے لگی تھی، لیکن وہ اس پر اعتبار ہی نہیں کر پا رہا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ وہ جمشید چودھری کی ہی کوئی کارندہ ہے۔ اس روز اس نے ویڈیو بھی شاید جمشید چودھری کے کہنے پر ہی بنائی تھی۔ اب وہ یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ اگر وہ جمشید چودھری کا ہی مہرہ تھی تو اس کے فلیٹ سے نکال دینے کے بعد جب وہ اپنے گھر جاتی تو جمشید چودھری ضرور اس سے رابطہ کرتا، اور یہی سب جاننے کے لیے اس نے سامیہ کو گھر سے نکال دیا۔ لیکن جب اس کے ملازم نے بتایا کہ جمشید چودھری نے اس کو اغوا کر لیا تو تب وہ سوچ میں پڑ گیا تھا کہ اگر وہ اس کے لیے کام کر رہی تھی تو اس نے اغوا کیوں کیا تھا اسے۔ پھر اس سوال کا جواب اسے اسی وقت مل گیا جب اس کے مینیجر کی کال آئی اور اس نے معافی مانگتے ہوئے کہا، سر میری ضمیر پر بہت بوجھ ہے، میں اس بوجھ کو اب مزید نہیں اٹھا سکتا، کیونکہ میری وجہ سے ایک ہنستا بستا گھر اجڑ گیا۔ جو لڑکی میں اٹھا کر لایا تھا سامیہ وقار، یہ وہ لڑکی نہیں تھی جس نے آپ کی ویڈیو بنائی تھی۔ دراصل میں اس لڑکی کا پتہ نہیں لگا پایا جو اصل ذمہ دار تھی، لیکن آپ کے ڈر سے میں ایک بے قصور لڑکی کو اٹھا لایا تھا، کیونکہ آپ نے کہا تھا کہ اگر اتنے گھنٹے کے اندر وہ لڑکی نہ آئی تو میری خیر نہیں ہوگی، اسی لیے خود کو بچانے کے لیے میں نے ایک بے گناہ لڑکی کو پھنسا دیا، لیکن میری وجہ سے اس لڑکی نے پہلے باپ اور پھر ماں کھو دی۔ جب مجھے احساس ہوا تو میں پچھتاوے میں مبتلا ہو گیا۔ میں نے اپنی بیوی کو یہ بات بتائی تو وہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی، اور میری اکلوتی بیٹی جسے میں اس دنیا میں سب سے زیادہ پیار کرتا تھا اسے بھی ساتھ لے گئی۔ لیکن راستے میں ایک ٹرالر نے ٹکر مار کر میری فیملی مجھ سے چھین لی۔ مینیجر رو رہا تھا۔ آذر شاہ کو شوق لگا تھا، ایک بے گناہ لڑکی پر اس نے اتنا بڑا ظلم کر دیا تھا، تبھی وہ پاگل ہو کر اسے ڈھونڈنے نکلا تھا۔ ساتھ یہ خیال بھی اس کی جان نکال رہا تھا کہ جمشید چودھری اسے کہیں نقصان نہ پہنچا دے۔ معلوم نہیں اس نے سامیہ کو نقصان پہنچایا یا نہیں، بہرحال اب وہ اس سے نکاح کی بات کر رہا تھا جو بقول اس کے سامیہ وقار کی ہی درخواست پر ہو رہا تھا۔ آذر شاہ کو جہاں ایک طرف مینیجر کی حرکت پر غصہ اور اپنے ظلم پر پچھتاوا ہو رہا تھا، وہاں دوسری طرف اپنی بیوی کو جمشید چودھری کے ساتھ دیکھ کر اس کا خون دماغ میں ٹھوکریں مار رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ سامیہ کو ڈرانے کے لیے کیا گیا مذاق اسے خود بھاری پڑ گیا تھا۔ سامیہ خود کو اس کے نام سے علیحدہ سمجھ رہی تھی، لیکن اس میں اس کا قصور بھی نہیں تھا۔
बल्कि खुद आज़र शाह का ही कसूर था। एक बार फिर उसे निकाहनामा दिखाना पड़ा। पुलिस ने तहकीकात की तो निकाहनामा असली साबित हुआ। सामिया वक़ार उसकी बीवी थी। जमशेद चौधरी अपना समूह लेकर रह गए। आज़र शाह ने बेहद सख्त अल्फाज में सरेआम वार्निंग दी थी। जवाब में उसने आज़र शाह से माफ़ी मांग ली। आज़र शाह के ख्याल में आप सब कुछ ठीक हो चुका था, मगर उसे इस वक्त शौक लगा जब सामिया ने उसके साथ जाने और उसे अपना शौहर मानने से ही इनकार कर दिया था। उसने पुलिस से कहा कि उसे किसी दारुल अमान भेज दिया जाए। आज़र शाह सख्त परेशान हो, उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, क्योंकि वो उसके साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकता था। सामिया वक़ार का मामला सिर्फ इस हद तक महदूद नहीं था, बल्कि पूरे मुल्क के सामने मौजूद था। इसीलिए उसे फिर से अगवा करके अपने पास नहीं रख सकता था। फिर डीआईजी पुलिस के हुक्म पर सामिया वक़ार को दारुल अमान भेज दिया गया। आज़र शाह ने कुछ दिन तो सब्र किया, फिर उससे मिलने पहुंच गया, लेकिन सामिया ने उसे मिलने से इनकार कर दिया। वो बुझे दिल के साथ वापस आ गया। दूसरी बार वो फिर गया। सामिया फिर भी मिलने पर राज़ी न हुई तो उसे मजबूरन फिर से पुराना वाला तरीक़ा अपनाना पड़ा। पैसों से दारुल अमान की इंतज़ामिया का मुंह बंद करना कोई मुश्किल काम नहीं था। सामिया खाना खाकर सोई और जब कॉफ़ी तो खुद को आज़र शाह के कब्ज़े में पाया। आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझे अगवा करने की? वो बिफर उठी थी, क्योंकि अब उसके दिल से आज़र शाह का खौफ ही निकल गया था। वो जानती थी कि उसके साथ पब्लिक की सपोर्ट है। आज़र शाह उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकता। इसीलिए पहली बार आज़र शाह की कैद में उसके चेहरे पर डर या खौफ नहीं, बल्कि गुस्सा था। हिम्मत की क्या बात है इसमें? तुम मेरी बीवी हो, सीधी तरह मान जाती तो मुझे यूँ ज़बरदस्ती ना लाना पड़ता तुम्हें। उसका लहजा नॉर्मल था और सामिया के तन बदन में आग लग गई। कौन सी बीवी और कहाँ की बीवी? हमारा निकाह तो जाली था ना, उसने तहश भरे लहजे में कहा तो आज़र शाह खिसियाना होकर मुस्कुराया। सॉरी यार, वो तो ऐसे मजाक किया था, और घर से कोई हाथ पकड़ कर तो नहीं निकाला। तुम तो खुद ही चली गई थी। वो तो शुक्र है कि मेरे मुलाजिम ने तुम्हें देख लिया था, वरना मैं तो तुम्हें ढूंढता ही रह जाता और वो खबीस तुम्हें ले उड़ता। आराम से बात करते आखिर में एकदम उसका लहजा मुश्तइल हुआ था। सामने ने जलती हुई नजरों से उसे देखा। मैं खुद नहीं गई थी, बल्कि मुझे खिलौने की तरह इस्तेमाल कर धुतकार कर निकाला गया था। उसकी आंखें बरसने लगीं। आज़र शाह पशेमान सा होकर उसकी तरफ बढ़ा। सॉरी डियर। उसने सामिया के आंसू पोंछने चाहे, मगर वो गुस्से से उसका हाथ झटक गई थी। मुझे आपके साथ नहीं रहना, क्योंकि आपकी वजह से मैंने अपने माँ बाप को खोया है। मैं अपने माँ बाप के कातिल के साथ नहीं रह सकती, इसीलिए बेहतर होगा मुझे छोड़ दें, वरना फिर जब मुझे मौका मिलेगा मैं भाग जाऊंगी। और एक बार मैं बाहर निकल गई और लोगों को पता चल गया कि आपकी इस हरकत का ना, तो फिर आगे क्या होगा आप खुद अच्छी तरह से वाकिफ हैं। वो उसे धमकी दे रही थी। आज़र शाह को दिल में गुस्सा आया, मगर उसने जाहिर नहीं होने दिया, क्योंकि कसूरवार वो खुद था। एक तो गलती से उस मासूम पर जुल्म कर बैठा, अब मज़ीद गुस्सा करके उसके दिल में अपने लिए और नफरत बढ़ा नहीं सकता था। इसीलिए उसने तहम्मुल से काम लिया और उसे प्यार और नरमी से मनाने की कोशिश की, मगर सामिया ज़रा भी मानने के लिए ताउन करने को तैयार नहीं थी। उसने आज़र शाह को साफ कह दिया था कि वो उसे अपना शौहर तस्लीम नहीं करती और ना वो अपने माँ बाप के कातिल के साथ रह सकती है। उसे आज़ादी चाहिए। मगर आज़र शाह उसका ये मुतालबा मानने को तैयार नहीं था, क्योंकि उसे सामिया वक़ार से मोहब्बत हो गई थी। वो कैसे दस्तबरदार हो जाता उससे। दूसरा, वो गुस्से और ज़िद में ऐसा मुतालबा कर रही थी कि वो कैसे उसे भेड़ियों की इस दुनिया में तन्हा छोड़ देता, ये जानते हुए भी कि उसका आज़र शाह के अलावा कोई रिश्ता नहीं। ये दुनिया जमशेद चौधरी जैसे लोगों से भरी पड़ी थी। वो बार बार उसे समझाने की कोशिश कर रहा था, मगर सामिया की हट दर्मी कायम थी। कुछ सोचकर वो उसे अपने घर ले गया, जहाँ वहाब शाह और उसकी माँ समीना शाह रहते थे। वहाब शाह तो एक मिडिल क्लास लड़की से उसकी शादी पर नाराज़ थे। अलबत्ता समीना शाह ने कोई एतराज़ नहीं किया, क्योंकि वो एक नरम दिल औरत और अच्छी औरत थी। क्लास के फ़र्क को अहमियत नहीं देती थी, इसीलिए उन्होंने सामिया का अच्छे से इस्तकबाल किया। यहाँ लाने के बाद भी सामिया का रवैया उसके साथ वैसा ही था। ना वो उसकी इज्जत करती, ना अपना करीब आने देती। आफ़ज़ल सब्र के साथ बर्दाश्त कर रहा था, क्योंकि अब वो प्यार के ज़रिए उसके दिल में अपनी जगह बनाना चाहता था। उस पर गुस्सा करके उसे खुद से मज़ीद बदसर नहीं कर सकता था। इसीलिए वो सामिया के हर रवैये को खंदा पेशानी से बर्दाश्त कर रहा था। सामिया अगर किसी के साथ अच्छे से बात करती तो वो सिर्फ समीना शाह थी, जिससे बहुत प्यार देती थी। वहाब शाह का रवैया शुरू में तो सामिया के साथ सर्द और रूखा रहा, मगर फिर जब आज़र ने जवाबन उनके साथ वही रवैया अपनाया तो उन्हें सामिया के साथ अपना रवैया बेहतर करना पड़ा। आज़र बहुत मसरूफ़ रहने लगा था, लेकिन जितना टाइम वो घर पर होता उसकी तवज्जो सामिया पर ही रहती, जो उसे देखकर इधर उधर होने की कोशिश करती रहती थी। फिर एक दिन सामिया को पता चला वो माँ बनने वाली है। आज़र शाह तो बेहद खुश हुआ। उसे खुश देखकर सामिया गुस्से में मुब्तला हुई। इसीलिए उसने इस शख्स से ये
خوشی چھیننے کا فیصلہ کیا۔ ناظر کو پتہ چلا تو وہ شاکڈ رہ گیا۔ اس سے نفرت میں وہ اپنی اولاد کو بھی مارنا چاہتی تھی۔ اس نے پہلے نرمی سے سمجھانا چاہا، جب کسی طرح ماننے پر تیار نہ ہوئی تو ماں کو بتا دیا۔ ان کے سمجھانے پر سامیہ مان گئی اور اپنے ارادے سے باز آ گئی۔ پھر جس دن ننھی زمل نے اس دنیا میں آنکھ کھولی، آذر شاہ نے اسی دن اس کے چہرے پر پہلی بار مسکراہٹ دیکھی، اور تب اسے پتہ چلا کہ اس کی مسکراہٹ کتنی خوبصورت ہے۔ بیٹی کی آمد نے اسے بولنا اور مسکرانا سکھا دیا تھا۔ آہستہ آہستہ وہ نرم پڑنے لگی۔ پہلے وہ آذر شاہ کی ضروری باتوں کا بھی جواب نہیں دیتی تھی، مگر اب وہ خود اس کے ساتھ بات کرنے لگی تھی۔ بے شک باتیں زیادہ تر زمل سے متعلق ہی ہوتی تھی، مگر آذر شاہ کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ کسی بہانے سے وہ اس سے بات تو کرتی ہے۔ اسے انتظار تھا اس دن کا جب اس کی محبت کے جواب میں محبت سے دیتی، اور اس دن وہ اسے سب بتا کر معافی مانگنے کا ارادہ رکھتا تھا، جس کا وہ اتنے عرصے سے دل پر بوجھ لیے پھر رہا تھا۔ زمل کے بہانے آذر کو اس سے قریب ہونے کا موقع مل گیا تھا۔ اب وہ پہلے کی طرح غصہ نہیں کرتی تھی، بس کچھ کتراتی تھی۔ پھر ایک رات جب اس سے چند انچ کے فاصلے پر لیٹی تھی، آذر شاہ نے ڈرتے ڈرتے نرمی سے اسے اپنے حصار میں لیا۔ پہلی بار اس نے آذر شاہ کا بڑھا ہوا ہاتھ جھٹکا نہیں تھا، بلکہ خود کو اس کے سپرد کر دیا۔ آذر شاہ کی محنت رنگ لائی تھی۔ اسے محسوس ہوا وہ اس سے محبت کرنے لگی ہے، مگر زبان سے اقرار نہیں کرتی۔ لیکن اب اسے یہ تسلی ہو گئی تھی کہ جب اس کے سامنے اپنی غلطی کا اعتراف کرے گا، تب تھوڑی سی ناراضگی کے بعد وہ اسے ضرور معاف کر دے گی۔ مگر ساتھ ہی وہ ڈر بھی رہا تھا کہ نہ جانے اب اس کی کتنی ناراضگی سہنی پڑے گی۔ پھر ڈرتے ڈرتے ہمت کر کے اس نے سامیہ کو سب کچھ بتا دیا، مگر اس کا ری ایکشن اسے حیران کر گیا۔ وہ بالکل نارمل تھی۔ آذر شاہ نے حیران ہو کر اس سے پوچھا تو وہ گہری سانس لے کر بولی، آپ کی والدہ بہت پہلے مجھے یہ سب کچھ بتا کر آپ کی طرف سے معذرت کر چکی تھی۔ آپ نے کسی اور لڑکی کے دھوکے میں مجھے اغوا کر کے میری زندگی برباد کی، مگر خدا نے پھر آپ ہی کے ذریعے مجھے آباد بھی کر دیا۔ پھر میں آپ سے ناراض رہ کر آپ کے حقوق ادا نہ کر کے کیوں خود کو گنہگار کر کے خود کو جنت سے محروم کرتی؟ بات کے اختتام پر وہ ذرا سا مسکرائی تو آذر شاہ بھی زیر لب خدا کا شکر ادا کرتے مسکرایا اور عقیدت سے اس کے ماتھے پر بوسہ دے دیا۔